کہ ان یتذکر الانسان کہ انسان یہ سوچے اس وقت کہ اللہ تعالیٰ اس معاملے پہ ہے. اللہ کی اللہ کی رضا سے ہو ہے, یہ اللہ کی اجازت سے ہو ہے. اگر اللہ اجازت نہ دیتا یہ نہیں ہو سکتا, اگر اللہ اجازت نہ دیتا تو یہ نہیں ہو سکتا. یتذکر ان الذی ابتلاہ بہذا ہو ارحم الراحمین کہ جس کے ہاتھ میں یہ سب چیزیں ہیں, جس کے کنٹرول میں یہ سب چیزیں ہیں, جس نے میری اسکرپٹ میں یہ معاملہ لکھا ہے, یہ پرابلم لکھی ہے, اور جو میری زندگی میں مصیبت آئی ہے, پریشانی آئی ہے, یہ کلامٹی آئی ہے, کہ جس نے لکھی ہے وہ ارحم الراحمین ہے. یو کین ناٹ بی پازیٹو, یو کین ناٹ ہیو اے پازیٹو مائنڈ سیٹ اف یو تھنک نیگیٹو اباؤٹ اللہ سبحانہ و تعالی. اگر اپنے آپ کو پازیٹو رکھنا چاہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں نیگیٹو رکھنا چاہتے ہیں, آپ کبھی پازیٹو نہیں رہ سکتے. آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ ڈسپائٹ آف ہیونگ ایوری ڈیفیکلٹی اینڈ ایوری پرابلم ان یور لائف, اللہ از ارحم الراحمین, اللہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے, رحم کرنے والوں میں سے سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے, وہ کئی ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے. اس کی محبت کی تو کوئی مثال ہی نہیں ہے, اتنی زیادہ انسان سے محبت کرتا ہے. تو اللہ نے میرے ساتھ یہ کیوں کیا؟